अस्सलाम वालेकुम की उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुल्मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज ना करे, अपनी ज़ात का मुताज रखे। हमारे अबू अजदाद जो इस दुनिया फानी से गुजर चुके हैं, अल्लाह सबकी बख्शिश फरमा दे। अल्लाह सब पे रहम करे, सब पे करम करे, सबके रिज़्क में इजाफा कर दे जो परेशान हाल इस चैनल पे आए हैं। अल्लाह उनकी परेशानी दूर फरमा दे। जो बच्चे बच्चियां रिश्तों की वजह से परेशान है, अल्लाह उनके मुनासिब और जायज़ रिश्ते के असबाब जो है वो पैदा फरमाए। तो मैं ख़ास नक्श तावीज़, ये नक्श नहीं है तावीज़ हैं, तो ये बताऊंगा। ये बहुत पुराने तावीज़ हैं, यानी ये ऐसा नहीं है कि ये आज पहली दफ़ा इस चैनल पे दिए जा रहे हैं। ये तकरीबन 200 साल पुराने तावीज़ात हैं, कि जब भी इस्तेमाल किए गए हैं। इनका तरीका बताऊंगा। पहले वक्तों में इन्हें चमड़े पे नकल किया जाता था, यदि बकरे की जो है वो खाल पे, गाय की खाल पे, इस तरह इसे नकल किया जाता था। आप इसे सादे कागज पे भी नकल कर सकते हैं। दो तावीज़ बनाए जाते हैं। दोनों तावीज़ जब बनते हैं तो इनका असर आप सोच भी नहीं सकते। तमाम जितने भी मोहब्बत के अमलियात होते हैं, इनसे ज़्यादा असर ये रखते हैं। इनको एक दिन अलहदा-अलहदा रखा जाता है, रात को अलहदा रख दिया जाता है। किसी भी जगह दो जगह रख सकते हैं, अगले दिन इनको इकट्ठा एक जगह कर दिया जाता है। जब रात को अलहदा-अलहदा रखा जाता है तो उस वक़्त आपने नाम पुकारना है। एक तावीज़ पे एक इंसान का दूसरा जिसकी मोहब्बत पैदा करनी है, दूसरे का नाम पुकारा जाता है। बाकी मैं इसे नकल करने का मुकम्मल तरीका आपको बताया देता हूँ, ताकि मुश्किल पेश ना आए। जैसे मैं नकल करूँ वैसे आपने नकल कर लेना है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। इस तरह दो सादे कागज़ आपने ले लेने हैं। सबसे पहले पहले की तावीज़ नकल किया जाएगा, फिर दूसरा मैं करीब से भी दिखाई देता हूँ ताकि मसला ना आपको पेश आए। मैंने करीब कर दिया है ताकि किसी किस्म का मसला ना हो। देख लें, बावजू होके करे। रात को दोनों नकल करके अलहदा-अलहदा रख देने हैं, अगले दिन इनको इकट्ठा कर देना है। लाल कलम से इसके खाने बनते हैं, मैं पहले बता दूं। तो बहुत ताकतवर किस्म का ये अमल होता है। तो इस तरह पहले तावीज़ के ये खाने बन जाएंगे। अब इसके तेज जानब जो है आपने इस तरह लकीर लगानी है, और दूसरी जानब भी इसी तरह लकीर लगा देनी है। दरमियान में इनको आधा आधा कर देना खानों को, ही दो खाने मजीद बन जाएंगे। अब कोई भी काला कलम ले लें। अब काले कलम से हमने, जैसे मैंने बताया, आगे नकल करना है। इसके दरमियान में सबसे पहले जैसे जीम लिखा जाता है उस तरह लिखना है। जीम के दरमियान में नुक्ता होता है, नुक्ता लगा के इस तरह दो लकीरें लगानी है आपने। छोटी छोटी सी लकीरें हैं, कोई लंबी नहीं है। यहाँ पे आना है, यहाँ पे आके इस तरह थोड़ा सा घुमा के इस तरह ऐसे कर देना है। यहाँ दो नुक्ते लगाने हैं, यहाँ छोटी सी अलिफ लगा देनी है, और यहाँ देना है। हा दो आंखों वाली और जाल अलिफ, आ दो आंखों वाली जाल अलिफ, यहाँ पे आ देना है। मीम था बा उड़ता, बा बा मिन्नी, ये फा है। वा नून बान नून अलिफ। अब
یہاں پہ آنا اس جگہ پہ نیچے میم قاف زال اس طرح یہ میم ہے اور الف اب میم دال یہ میم ہے دال ہے اور خا کو اس طرح کرتے ہوئے دو نقطے اوپر لگا دینے اور آخر میں خا کر دینا یہ تا ہے فا با نون الف نا اس طرح امید ہے واضح نظر آ رہا ہوگا اب آپ نے اس جانب آنا اس طرح یہ آئے گا واو ذرا قلم ٹھیک نہیں ہے اب یہاں پہ اس طرح واو لکھا جائے گا اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہی واو کے اس طرح دو آنکھوں والی خا اور الف اور تر با لکھ دینا یہاں پہ لام فا اور تر فا یہ لام ہے یہ فا ہے اور تر فا اب یہاں پہ اس طرف آپ نے آ جانا ہے سی اس طرف آئیں گے یہاں ہم نے باقی میں ایک دفعہ پھر آپ کو اس کو ہوا میں کس طرح لٹکایا جاتا ہے دکھائی دیتا ہوں اس طرح دھاگا باندھ کے اس کو کہیں بھی آپ لسرا سے کہیں پھا جاتا ہے انشاءاللہ اس سے فائدہ ہی ہے میم باقی اللہ رمضان المبارک کے طفیل اس مہینے کی برکتوں کے وسیلے آپ کی تمام مشکلات حل فرمائے آمین سب کو دعا میں یاد رکھا کریں اس طرح اب ہم نے اس جانب آنا ہے یہاں عین جیسے پہلے ہم نے بنایا یہاں پہ تین با جیسی ہوتی ہے اور میم یہاں پہ میم نون عین میم یہ یہاں تک ہو گیا اب یہ والا تعویذ جو ہے اس کے اپنے نام لینا ہے اس کی جب مکمل ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر نام پڑا جاتا ہے اس انسان کا جس سے محبت کرتے ہیں اس کا ایک دفعہ نام لینا ہے اور دوسرے تعویذ کی طرف آ جانا ہے اس کو علیحدہ سے رکھ دیتے ہیں ہم اس کے بعد آگے چلیں گے اس کو ہم نے سائڈ پہ کر دیا اب دوسرے والے کی طرف چلتے ہیں دوسرے والے میں بھی خانہ ویسے ہی بنے گا لال قلم سے آپ نے پانا بنانا ہے لیکن یہ خانے میں اس طرح نہیں ہوگا اس میں سیدھا سیدھا لال خانہ بنتا ہے اس میں ویسے نہیں کرنا پڑتا جیسے پہلے والے تعویذ میں ایک خاص ڈیزائن تھا وہ اس میں نہیں ہے یہاں سے اس کو شروع کیا جیسا اس طرح کر کے جیسے فا بنائی جاتی ہے اس کو گھماتے ہوئے دوسری طرف پھر دوبارہ اسی طرح اس طرح پھر دوبارہ اسی طرح لیکن اوپر نقطہ نہیں اس کے لگایا جاتا تین ایک تین تین ایک تین تین ایک تین یعنی تین ایک تین پڑھ دے گا آ جائے گا یہاں پہ آنا ہے اس جانب الف لام عین سین واو اور آگے با
با دال الف. الخب، یہاں پہ الخب پورے قلم ذرا کام سے نہیں کر. الف لام قا با الخب، یہ با کا نقطہ ہے، یہ یہاں تک ہو گیا. اب تیسرے کرنا ہے، یہاں پہ الف لام الف لام جیم میم. یہاں نیچے لکیر، یہاں ایسے نشان بنے گا، اور یہاں تین، یہ تین لکھا ہے، تین. اب آپ نے یہاں پہ ایک اور الخب نتیر لگانی ہے درمیان میں، اور الخب لکھنا ہے. یہ مکمل ہو گئے، یہ دونوں آپ کے سامنے ہیں. اس کے اوپر جب یہ مکمل ہوگا، الخب یہاں پہ آخری لفظ لکھا جائے گا، تو آپ نے اپنا نام لینا ہے. ان کو علیحدہ علیحدہ دو درازوں میں، دو الماریوں میں ایسی جگہ رکھیں جہاں کسی کی نظر نہ پڑے. اگلے دن ان کو صبح دن چڑھے تو آپ نے ان کو اکٹھا کر دینا ہے، دونوں کو. اور دونوں کو اکٹھا کرنے کے بعد ان کو طے کرنا ہے. طے کرنے کے بعد اپنے گھر میں کہیں پہ بھی رکھ دینا، ایک رات ان کو علیحدہ رہنے دینا. جب علیحدہ علیحدہ رکھیں تب بھی نام کو کاٹنا ہے. اس تعویذ پہ جو پہلے نکلتی ہے محبوب کا، دوسرے پہ اپنا، اور بخار ہے جب طے کرنا ہے پھر بھی دونوں کے نام اکٹھے لینے ہیں. مثال کے طور پہ فلاں بن یا بنتے یا ماں کا نام نہیں لینا، تو ساتھ ہی آپ نے اپنا نام لے لینا. ان کو اپنے پاس رکھنا ہے، جب تک بھی آپ کے پاس رہیں گے یہ انسان جدا نہیں ہو پائیں گے. بہت مجرب عمل کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. ادا اللہ کا شکر ادا کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں.